नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीफ़ात के लायक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाते मुक़द्दिसा है। दरूद व सलाम के लायक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस है। सही बुखारी और सही मुस्लिम मुत्तफ़िक़ अलैह किताबुल फ़ितन और किताबुल अमारा हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी रवायत है। फरमाते हैं कि लोग नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से भलाई के बारे में सवालात किया करते थे और मैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शर के बारे में इस नीयत से सवाल किया करता था कि कहीं मैं उस शर में, उस फितने में मुब्तला ना हो जाऊं। तो मैंने पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हम जहलियत में थे, शर में थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको भलाई अता की, हदायत दी, हक दिया, क्या इसके बाद भी शर होगा? तो फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हाँ, इसके बाद शर होगा। तो मैंने पूछा कि क्या अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस शर के बाद फिर हदायत होगी, भलाई होगी? फरमाया कि हाँ, हदायत होगी, भलाई होगी, लेकिन उसमें कदूरत होगी, धुआं होगा। तो मैंने पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उसके बाद क्या फिर हदायत होगी, भलाई होगी? तो फरमाया हाँ, हदायत होगी, भलाई होगी, लेकिन लोग जो हैं वो दोहरी चाल चलेंगे, हक और बातिल को मिलाकर पेश करेंगे, मेरी सुन्नत को, मेरे तरीक़ों को छोड़ देंगे। तो मैंने पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उसके बाद फिर शर होगा? फरमाया हाँ, शर होगा। लोग जो हैं वो जहन्नम के दरवाज़ों पर खड़े होंगे, लोगों को दावत देंगे और जो उनकी दावत को कबूल करेगा वो उसको जहन्नम में डाल देंगे। हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो कौन लोग हैं, किस तरह के होंगे, मुझे भी बताइए, उनकी कुछ निशानियां बताइए। तो फरमाया कि वो हम में से ही होंगे और हमारी ही बातें करेंगे, मुसलमान होंगे, कुरान और सुन्नत की बात करेंगे, लेकिन वो लोगों को ऐसी दावत देंगे, ऐसी कज रवी वाली दावत देंगे कि वो झूठ और सच को मिलाकर पेश करेंगे, लोगों को जहन्नम की तरफ हाँक कर ले जाएंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया है, फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा, कि इंसान को मैंने अच्छाई भी दिखा दी, बुराई भी दिखा दी, अब इसके इख्तियार में है, ये अच्छाई को इख्तियार करता है या बुराई को इख्तियार करता है। तो कुरान और सुन्नत का रास्ता जो है ये हदायत का रास्ता है, भलाई का रास्ता है, हक़ का रास्ता है, सच का रास्ता है। इसके अलावा जो भी रास्ते हैं वो शर के रास्ते हैं, बातिल रास्ते हैं। तो कुरान और सुन्नत के अलावा एक और रास्ता जो इख्तियार किया है हमने, वो है तारीख़ का रास्ता। तो तारीख़ के रास्ते को लेकर आपके इख्तियार में है कि कौन से रास्ते को इख्तियार करना है। एक रास्ता लेकर जाता है जन्नत की तरफ और एक रास्ता लेकर जाता है जहन्नम की तरफ। सिफ़ीन का अफसाना, किस्सा, नावल, ड्रामा वो चल रहा है, तो जहाँ से ख़त्म की थी बात वहीं से इसको आगे बढ़ाते हैं। तो बढ़ाने से पहले मेरा एक सवाल है आपसे कि अगर किसी से ये कहा जाए कि फ़लाँ आदमी जो है, आपकी माँ, आपकी बहन, आपकी बेटी, उस पे झूठ बोलकर तोहमत लगा रहा है, तो क्या आप उसकी बात मानेंगे? और फिर भी अगर आप उसकी बात मानते हैं जो आपकी इज़्ज़त को उछाल रहा है, तो फिर आपका अल्लाह ही हाफ़िज़ है, फिर हम कुछ नहीं कह सकते। तो यहाँ देखते हैं कि एक ऐसा आदमी जो झूठ बोलकर पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुक़द्दस ज़ात पर झूठ बोलकर तोहमत लगा रहा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे जो सबसे नेक आदमी हैं, दुनिया जब से बनी है तब से लेकर आज तक इन जैसा उम्मत के अंदर कोई नेक आदमी नहीं आया।
قرآن جن کی گواہی دے، رب تعالیٰ کا فرمان جس کی گواہی دے، اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جن لوگوں کی گواہی دیں، ان پر یہ جھوٹ بول رہا ہے، بہتان باندھ رہا ہے، الزام لگا رہا ہے، لیکن اگر پھر بھی آپ اس کو مانتے ہیں تو پھر آپ جانیں، آپ کا رب جانے، ہمارا تو کام ہے کہ آپ کے سامنے سچائی کو، حقیقت کو رکھنا، اس کے بعد فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ہدایت والا راستہ، تقوی والا راستہ وہ آپ نے اختیار کرنا ہے، یا فسق و فجور، ضلالت، گند، کفر، شرک، بدعت والا راستہ آپ نے اختیار کرنا ہے، وہ آپ کے اختیار میں ہے، آپ جانیں، آپ کا رب جانیں۔ تو بات کو لے کر آگے بڑھتے ہیں۔ البدایہ و نہایہ جلد نمبر 6 صفحہ 216، اور ایک اور جگہ پہ البدایہ و نہایہ جلد نمبر 7 صفحہ 383۔ اب اس پہ یہ لکھتا ہے، بات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اب یہ جھوٹ بول رہا ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس ذات پہ۔ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جس نے مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں سمجھ لے، وہ پکا جہنمی ہے جو جھوٹ بولتا ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہ۔ تو یہ مصنف جو ہے، یہ تاریخ کا جو راوی ہے، یہ جھوٹ باندھنے چلا ہے، اور جھوٹ یہ کیسا باندھ رہا ہے آپ بھی سنیے، ہمارا کام ہے آپ تک بات کو پہنچانا۔ وہ کہتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بنی اسرائیل نے بھی اختلاف کیا تھا، ان کا اختلاف برابر جاری تھا کہ انہوں نے اپنے اوپر 2 حاکم جو ہیں وہ مقرر کیے تھے، وہ دونوں کے دونوں حاکم جو ہیں وہ گمراہ تھے، اور ان کی پیروی کرنے والے، ان کی اتباع کرنے والے، ان کے پیچھے چلنے والے وہ بھی گمراہ تھے۔ تو یہ لکھتا ہے راوی کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان قریب میری اس امت کے لوگ بھی 2 حاکم جو ہیں وہ منتخب کریں گے، اور یہ دونوں حاکم نعوذ باللہ میں تو نہیں کہتا، تاریخ کے الفاظ ہیں، ورنہ زبان اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتی کہ ان لوگوں کے بارے میں ایسے الفاظ بیان کیے جائیں، لیکن آپ تاریخ کے شیدائی ہیں، تاریخ آپ کے من میں بیٹھ چکی ہے، تاریخ سے آپ کو محبت ہے، آپ نے رب تعالیٰ کے قرآن کو چھوڑا ہے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو چھوڑا ہے، تاریخ کو آپ نے گلے لگایا ہے، تو وہی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو کہتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان قریب میری امت کے لوگ بھی 2 حاکم مقرر کریں گے، 2 حاکموں کو چنیں گے، ان کی پیروی کریں گے، اور یہ دونوں حاکم نعوذ باللہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور ان کی پیروی کرنے والے بھی گمراہ ہوں گے۔ تو یہ ہے وہ تاریخ جو آپ کو لے کر، ہانک کر، آپ کی انگلی پکڑ کر، آپ کو بہلا پھسلا کر، دھوکے سے، فریب سے لے کر آئی ہے جہنم کے دروازے پہ۔ وہی بات کہ لوگ جہنم کے دروازوں پہ کھڑے ہوں گے، جو ان کی بات کو لبیک کہے گا، ان کی بات مانیں گے، وہ جہنم میں ڈال دیں گے۔ تو اب اگر آپ اس افسانے کو، سفین کے افسانے کو آپ مانتے ہیں، یقین کرتے ہیں، ان جھوٹوں کی باتوں پہ، ان خبیثوں کی باتوں پہ، جو اسلام دشمن ہیں، ان کی باتوں کو اگر آپ مانتے ہیں تو آپ یقین جانیے جہنم کے دروازے پر کھڑے ہو چکے ہیں۔ لیکن اس کو پتہ ہے کہ میں نے اس کو نشہ دے دیا ہے، نشہ اس کو چڑھ گیا ہے، اب یہ ہیلے سے، بہانے سے کوئی کسی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں دل میں بغض رکھتا ہے، تو کوئی کسی کے بارے میں دل میں بغض رکھتا ہے، تو نتیجہ وہی آ گیا ہے، جہنم کے دروازے پر اس نے پہنچا دیا ہے۔ اگر آپ اس پر یقین کرتے ہیں، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، یہ فسق و فجور والا راستہ ہے، جو تاریخ کا راستہ ہے، جو افسانہ سفین کے اندر اس نے اختیار کیا ہے، اور ہم اس کو مان کر بہت قریب پہنچ چکے ہیں۔ اب بھی وقت ہے، سنبھل جائیے، وقت ہے، لوٹ آئیے،
پلٹ آئیے اپنے رب کی طرف، پلٹ آئیے رب کے قرآن کی طرف، لوٹ آئیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی طرف۔ اسی کے اندر فلاح ہے، اسی کے اندر کامیابی ہے، باقی سب جھوٹ ہے، جھوٹ کا پلندہ ہے۔ ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا، اب جس کا جی چاہے اس سے روشنی لے۔ تو یہیں سے لے کر بات کو آگے بڑھیں گے۔ اپنے لیے بھی اللہ رب العزت سے دعا ہے، آپ سب دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں کے لیے بھی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان جیسے دین دشمن لوگوں سے محفوظ رکھے، تاکہ ہم بھی اور ہماری آنے والی نسلیں ان کے دھوکے سے بچیں، ڈریں، پرہیز کریں، اپنے رب کا غصہ ہم پہ نہ آئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔